बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़ुबैर ख़ान आपको अपने चैनल वॉइस ऑफ ट्रुथ यानी VOT में खुश आमदीद कहता है। आज इतवार का रोज़ है और जनवरी की 8 तारीख़। आज के प्रोग्राम में इमरान ख़ान का दिया और अंधी कौम इस मौजू पर मुख्तसरन बात की जाएगी। क्यों ये मौजू रखा है, जब आप बातचीत सुनेंगे तो आप पर ये चीज़ें खुद ही वाज़ेह होती चली जाएंगी। आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इमरान ख़ान साहब ने अपने एक हालिया बयान में अपने शॉर्ट टर्म यानी जो मुस्तकबिल करीब के हैं 3 मकासद बयान किए हैं। ये 3 मकासद जो हैं इनमें साफ़ और शफाफ इलेक्शन, कानून की हुक्मरानी और मेरिट की बुनियाद पर मुल्क में गवर्नेंस। अब बयान की हद तक और पाकिस्तानी कौम के दिल को लुभाने के लिए ये बहुत ही पुरकशिश मकासद हैं जो इमरान ख़ान साहब ने बयान किए हैं। मेरे ख़्याल में इमरान ख़ान साहब अभी तक पाकिस्तानी कौम को समझने से यानी कुलियतन समझने से कासिर हैं। और अगर ये कहा जाए कि वो एक दिए की लौ जलाकर अंधी कौम को राह दिखाने की कोशिश कर रहे हैं तो ये सोचना भी गलत नहीं होगा। अब अपनी इस सोच को दुरुस्त साबित करने के लिए मेरे पास ठोस किस्म के दलाइल हैं जो मैं आगे चलकर बयान करता हूँ। जहाँ तक साफ़ और शफाफ इलेक्शन का तल्लुक़ है, पाकिस्तान के जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं वो इससे मुताबिकत नहीं रखते। जागीरदारों, वडेरों और दीगर ताकतवरों के ज़ेर असर पाकिस्तानी मुआशरा की कम तालीम याफ्ता अक्सरियत वोट की अहमियत से बिल्कुल बेखबर है। ये अक्सरियत जो है वो 2 वक्त की रोटी के लिए इन जागीरदारों, वडेरों और दीगर ताकतवरों की दस्ते नगर है। इसलिए ये कम तालीम याफ्ता अक्सरियत वही करती है जो ये जागीरदार, वडेरे और दीगर ताकतवर कहते हैं। गुज़श्ता 75 साल से ऐसा ही हो रहा है और आइंदा भी ऐसा ही होने का इम्कान है। अब जो थोड़ा बहुत पढ़े लिखे हैं और कुछ सियासी शऊर रखते हैं वो फिर सियासी पार्टियों की तरफ देखना शुरू कर देते हैं। अब अव्वल तो इन सियासी पार्टियों के अंदर खुद इलेक्शन कराए ही नहीं जाते और अगर दिखावे के तौर पर कभी करवा भी दिए जाए तो वो साफ़ और शफाफ नहीं होते। मैं सियासी पार्टियों की बात कर रहा हूँ। अगर इन सियासी पार्टियों के अंदर साफ़ और शफाफ इलेक्शन की अहमियत होती तो पीपल्स पार्टी में जरदारी और बिलावल ही सरबराह ना होते। सारी उम्र धक्के खाने वाले एतजाज़ आसन और कायरा साहब का भी कुछ बन जाता। नून लीग में मरियम नवाज़ ही सीनियर नायब सदर ना बनती। परवेज़ रशीद साहब को भी कोई अहमियत दी जाती। काफ लीग में मूनस इलाही आल इन आल ना होते बल्कि किसी और का नाम भी सुनने को मिल जाता। अब जागीरदारों, वडेरों, दीगर ताकतवरों और सियासी पार्टियों में मौरूसी सियासत की वजह से वही लोग इलेक्शन लड़ने के लिए आगे लाए जाते हैं जो इन जागीरदारों, वडेरों, दीगर ताकतवरों और इन सियासी पार्टियों की मौरूसी सियासत के मफादात के लिए काम कर सकें। अब इस तल्ख ज़मीनी हकीकत को बुनियादी सतह पर तब्दील किए बग़ैर न जाने इमरान ख़ान साहब साफ़ और शफाफ इलेक्शन का मुतालबा क्यों कर रहे हैं। जब तक बुनियाद दुरुस्त न हो इमारत भी दुरुस्त नहीं होती। इमरान ख़ान साहब का दूसरा मकसद मुल्क में कानून की हुक्मरानी का नफाज है। इस वक्त तक पाकिस्तानी कौम में निचली सतह तक मुआशरती
اگر ہم دیکھیں تو یہ ایک اکائی جو ہے وہ ایک گھر ہوتا ہے جس میں ماں باپ اور بچے رہتے ہیں۔ بچوں کی جنس میں لڑکے اور لڑکیاں بھی شامل ہیں۔ اب عمران خان صاحب اپنے دیے کی لو کو ذرا بلند کر کے پاکستانی معاشرہ کی اس اکائی یعنی کسی عام سے گھر میں جھانک کر دیکھ لیں کہ اس گھر میں کس کی حکمرانی نافذ ہے۔ سادہ سا جواب ہے کہ باپ کی حکمرانی ہوتی ہے۔ باپ اپنی طاقت، حاکمانہ سوچ اور فیملی میں اپنے مقام کی وجہ سے یہ حکمرانی کرتا ہے۔ ایسے ماحول میں پلی بڑی نسلیں جب اپنے پیروں پر کھڑے ہونے کے لیے معاشرہ میں نکلتی ہیں تو وہ بھی پھر اسی سوچ کی حامل ہو چکی ہوتی ہیں کہ انہیں طاقتور ہونا چاہیے، حاکمانہ سوچ کو پروان چڑھانا چاہیے اور ان کو کوئی مقام ملنا چاہیے۔ ملک میں موجود بیشتر جو عام سکول ہیں ان کا ماحول دیکھ لیں۔ اساتذہ اپنے عہدہ کی طاقت اور مقام کی وجہ سے کلاس پر حکمرانی کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح معاشرہ کے دیگر اہم اداروں اور جگہوں کا جائزہ لے لیں، حکمرانی اسی کی چل رہی ہوتی ہے جس کے پاس طاقت ہے اور جس کا کوئی مقام ہے۔ گھر کی اکائی میں اگر کوئی بات کرنے کی کوشش کرے تو باپ کہہ دیتا ہے میں اس گھر کا رولر ہوں، اور آئی ایم دی لا بینگ فادر، باپ کی حیثیت سے جو بات میں کہہ رہا ہوں وہی قانون ہے۔ اسکول میں کوئی بات کرنا چاہے تو باپ جیسے کلمات جو وہاں کا ٹیچر ہوتا ہے وہ کہہ دیتا ہے۔ اسی طرح معاشرہ کے دیگر اہم اداروں اور جگہوں پر وہاں کے طاقتور عہدیدار لوگ بھی ایسی ہی باتیں کہہ دیتے ہیں۔ اب معاشرہ کی ان ساری اکائیوں میں کسی جگہ بھی قانون کے نفاذ کا ذکر یا سبق نہیں ہے۔ معاشرہ کی پوری نسل ایسے پروان چڑھے کہ جس میں رولر یہ کہے کہ جو میں کہتا ہوں وہی رول یا قانون ہے، تو دوسرے کسی قانون کی اہمیت کو بھلا کون سمجھے گا۔ اب رہا میرٹ کی بنا پر ملک میں گورننس، تو نہ جانے یہ کس چڑیا کا نام ہے۔ اگر کبھی کسی وقت اس نام کی کوئی چڑیا تھی بھی تو نہ جانے وہ کب سے دانہ دن کا چوک کر کسی دوسرے دیس میں جا بسی ہے۔ اس ملک کی گورننس پر مامور افسر بننے کے لیے میرٹ نہیں بلکہ دولت، طاقت، دھونس اور دھاندلی چاہیے۔ پاکستان کے بارے میں مشہور ہے کہ اس ملک میں دولت اور طاقت کے بل بوتے پر ہر کام کیا اور کرایا جا سکتا ہے۔ سول اور ملٹری بیوروکریسی میں یہ جو اکثر اکھاڑ پچھاڑ ہوتا رہتا ہے، کیا یہ میرٹ پر ہوتا ہے؟ کبھی نہیں۔ اپنی من پسند کے افسران سے اپنی من پسند کے کام لینے کے لیے یہ سارا اکھاڑ پچھاڑ کیا جاتا ہے۔ اس چمن کا کاروبار گورننس جو ہے پچھلی کئی دہائیوں سے ایسے ہی جاری ہے اور شاید ایسے ہی جاری رہے گا۔ اب عمران خان صاحب اس اندھی قوم کے لیے اپنے دیے کی لو جلا کر اس کی روشنی کے بل بوتے پر صاف اور شفاف الیکشن کرانا چاہتے ہیں، قانون کی حکمرانی قائم کرنا چاہتے ہیں، ملک میں میرٹ کی بنا پر گورننس کرنا چاہتے ہیں۔ یہ قوم اپنی آزادی کے بعد سے ہی اندھیروں کی راہی رہی ہے۔ اس قوم کی بصارت کے لیے کبھی کسی نے سنجیدہ کوشش بھی نہیں کی۔ اگر کبھی محب وطن اور مخلصین نے مساعی کی کاوشیں کی بھی تو ان کو منہ کی کھانی پڑی اور ملک ہی چھوڑ کر یہاں سے جانا پڑ گیا۔ اب عمران خان کی نیک نیتی پر تو شک نہیں کیا جا سکتا کیونکہ دل کا حال تو خدا ہی جانتا ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ عمران خان کو چند ایک تلخ زمینی حقائق جس میں طاقت کے اصل محور کا تو ادراک ہو چکا ہے، یعنی ان کو یہ پتہ لگ چکا ہے کہ اس ملک میں جو اصل طاقت کا محور ہے وہ کون ہے، کیونکہ وہ اپنی ایف آئی آر درج نہیں کرا سکے تھے۔ لیکن قوم کی اکثریت اندھوں کی طرح جن اندھیروں میں بھٹک رہی ہے، ان تلخ زمینی حقائق کا ابھی عمران خان صاحب کو درست ادراک نہیں ہو سکا۔ اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان کے دیے کی لو کی جو اپنا انہوں نے دیا جلایا ہوا ہے، اس دیے کی لو کی روشنی میں اس اندھی قوم کو جو ہے، اس اندھی قوم کی بصارت اس کو کس حد تک بحال کر سکتے ہیں یا کرا سکتے ہیں۔
اس کے لیے اب ہم کچھ انتظار کرتے ہیں۔